حمدا لمن هداني لسنة العدنان محمد المختار وسيد الأطهار فهذه أرجوزة لطيفة وجيزة في سيرة المطهر شفيعنا في المحشر كتبتها لتنشر بين الآن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما يا كريم، آمين يا رب العالمين. تمام ناظرین کا استقبال ہے ہمارے اس چینل پر جس کا نام ہے لرن عربک لینگویج ان اردو. انشاءاللہ باذن اللہ الکریم آج ہم پڑھیں گے الدرس الرابع عشر من کتاب دروس اللغہ العربیہ لغیر الناطقین بها. آج ہم پڑھیں گے چپٹر نمبر 14 کا مین سبق، تو چلیے شروع کرتے ہیں. بسم اللہ. الدرس الرابع عشر لیسن 14. الفتية حامد، یہاں پر الفتية یعنی نوجوان لڑکے ہیں، اور حامد حامد ہیں، اور یہ آپس میں باتیں کر رہے ہیں. چلے دیکھتے ہیں کہ یہ کیا باتیں کر رہے ہیں. الفتية نوجوان لڑکوں نے بولا، السلام علیکم، السلام علیکم، آپ پر سلامتی ہو. حامد نے پھر کیا جواب دیا، وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، آپ پر بھی سلامتی ہو اور اللہ کی رحمت ہو اور اس کی برکت ہو، برکتیں ہو. ٹھیک ہے. احد الفتیتی، احد الفتیتی ان نوجوان لڑکوں میں سے ایک نے بولا. ٹھیک ہے، آپ یہاں پر یاد رکھ لیجئے، الفتیتو جو ہے نوجوان لڑکے، انہوں نے کیا بولا، السلام علیکم، انہوں نے کم کا ضمیر استعمال کیا. کس کے ساتھ؟ حامد کے ساتھ. ٹھیک ہے، اور حامد جو ہے یہ ایک بندہ ہے. ٹھیک ہے، یہ ایک بندہ ہے، تو انہوں نے کیوں کم کا استعمال کیا؟ کیونکہ کم جو ہے یہ ہم جمع کے ساتھ استعمال کرتے ہیں. ٹھیک ہے، یہ جو کم ہے یا جمع کا جو صیغہ ہے، ٹھیک ہے، یہ ہم ایک کے ساتھ بھی استعمال کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، لیکن کب؟ جب ہم کو تعظیم دینی ہوگی. ٹھیک ہے، جب ہم کسی کو عزت کے ساتھ پکارتے ہیں تو ہم جمع کا صیغہ استعمال کرتے ہیں. ٹھیک ہے، یہ باقی زبانوں میں بھی استعمال ہوتا ہے. ٹھیک ہے، یعنی جمع کیسے گا، ٹھیک ہے، عزت کے لیے، احترام کے لیے. اسی وجہ سے انہوں نے یہاں پر استعمال کیا ہے السلام علیکم. ٹھیک ہے، آپ پر سلامتی ہو. ٹھیک ہے، اگر ہم اس طرح بولیں گے السلام علیکا تو یہ بھی ٹھیک ہے. ٹھیک ہے، لیکن انہوں نے یہاں پر کیا استعمال کیا ہے، السلام علیکم، کم یعنی جمع کیسے گا استعمال کیا ہے. کیوں؟ تعظیم کے لیے. ٹھیک ہے، حامد، پھر حامد نے کیا بولا، وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. احد الفتیتی، احد الفتیتی نوجوان لڑکوں میں سے ایک نے بولا. ٹھیک ہے، احد الفتیتی کا کیا معنی ہے، نوجوان لڑکوں میں سے ایک نے بولا. ٹھیک ہے، کیا بولا، کیف حالک یا عمی، کیف حالک یا عمی، اے میرے چچا آپ کا حال کیسا ہے. ٹھیک ہے، انکل جی آپ کا حال کیسا ہے. حامد، پھر حامد نے کیا بولا، انا بخیر والحمد للہ، انا بخیر، میں خیریت سے ہوں. ٹھیک ہے، والحمد للہ، اور اللہ تعالیٰ کا شکر ہے. ٹھیک ہے، کیف حالکم، آپ کا حال کیسا ہے. ٹھیک ہے، من انتم، آپ کون ہو. احدہم، احدہم ان میں سے ایک نے بولا، کیا بولا، نحن ابناء الدکتور موسیٰ، نحن ابناء الدکتور موسیٰ، ہم ڈاکٹر موسیٰ کے بیٹے ہیں، ہم ڈاکٹر موسیٰ کے بیٹے ہیں. ٹھیک ہے، یہ کون سا جملہ ہے، نحنو ابنا الدکتوری موسیٰ، ہم بولیں گے الجملۃ الاسمیہ. کیوں؟ کیونکہ اس جملے کی ابتدا اسم سے ہوئی ہے، تو کدھر ہے مبتدا اور کدھر ہے خبر. نحنو جو ہے اس کو ہم بولیں گے مبتدا. ٹھیک ہے، میم بمعنی مبتدا، اور خبر کدھر ہے، ابنا الدکتوری موسیٰ جو ہے یہ اس کی خبر ہے. ٹھیک ہے، یہ آپ بالاختصار مختصرا اتنا یاد رکھ لیجئے، انشاءاللہ ان کی ڈیٹیلز آگے آئے گی بإذن اللہ الکریم. چلیے آگے، حامد، پھر حامد نے کیا بولا، اہلا وسہلا ومرحبا، اہلا وسہلا ومرحبا، اس کا کیا معنی ہے، اس کا آپ معنی بالاختصار یہ یاد رکھ لیجئے کہ ویلکم. ٹھیک ہے، ویلکم. ٹھیک ہے، چلیے آگے،
ابوكم صديقي ابوكم صديقي آپ کا باپ میرا دوست ہے اين عمكم الشيخ عيسى اين عمكم الشيخ عيسى آپ کا چچا شیخ عیسی کدھر ہے آپ کا انکل شیخ عیسی کہاں ہے پھر انہوں نے کیا جواب دیا احدهم ان میں سے ایک نے جواب دیا هو مريض وہ بیمار ہے هو الان في المستشفى هو الان في المستشفى وہ اس وقت ہاسپٹل میں ہے وہ اس وقت ہاسپٹل میں ہے ٹھیک ہے بہت ہی آسان ہے کوئی مشکل نہیں ہے چلیے آگے حامد پھر حامد نے کیا بولا شفاہ اللہ شفاہ اللہ اللہ تعالیٰ اس کو شفا دے ٹھیک ہے فعل ماضی جو ہے آپ یاد رکھ لیجئے الفعل الماضی الفعل الماضی ٹھیک ہے جب یہ دعا کے لیے استعمال کیا جاتا ہے ٹھیک ہے جب یہ دعا کے لیے استعمال کیا جاتا ہے تو یہ مستقبل کا معنی دیتا ہے ٹھیک ہے تو یہ مستقبل کا معنی دیتا ہے ٹھیک ہے شفا جو ہے شفا یہ الفعل الماضی ہے ٹھیک ہے لیکن یہ دعا کے لیے استعمال ہوتا ہے تو یہ مستقبل کا معنی دے گا شفاہ اللہ اللہ تعالیٰ اس کو شفا دے ٹھیک ہے یہ آپ بالاختصار یاد رکھ لیجئے انشاءاللہ ان کی ڈیٹیلز آگے آئے گی بإذن اللہ تعالی چلیے آگے من هذه الطفلة التي معكم حامد نے کیا بولا من هذه الطفلة التي معكم یہ چھوٹی بچی کون ہے جو آپ کے ساتھ ہے جو آپ کے ساتھ ہے احدهم ان میں سے ایک نے جواب دیا هي اختنا هي اختنا یہ ہماری بہن ہے یہ ہماری بہن ہے ٹھیک ہے یہ کون سا جملہ ہے هي اختنا ہم بولیں گے الجملة الاسمية کیوں کیونکہ اس جملے کی ابتدا اسم سے ہوئی ہے تو کدھر ہے مبتدا اور کدھر ہے خبر ہی کو ہم بولیں گے مبتدا اختنا جو ہے اس کو ہم بولیں گے خبر ٹھیک ہے اختنا جو ہے یہ مضاف اور مضاف الیہ بنتا ہے اخت جو ہے یہ مضاف بنے گا نا جو ہے یہ مضاف الیہ بنے گا ٹھیک ہے اور یہ پھر خبر بن جائے گی ٹھیک ہے مضاف اور مضاف الیہ ہم نے پڑھا ہے ٹھیک ہے کیوں بنے گا مضاف اور مضاف الیہ ہم نے کیا بولا تھا ہم نے بولا تھا کہ جب بھی ضمیر متصل نا جو ہے یہ ضمیر متصل ہے جب بھی ضمیر متصل اسم کے ساتھ آتی ہیں تو وہ مضاف اور مضاف الیہ بنتے ہیں ٹھیک ہے چلیے آگے حامد پھر حامد نے کیا بولا ما اسمها ما اسمها اگر ہم ملا کر پڑھیں گے تو کس طرح سے پڑھیں گے مسموها مسموها کیونکہ یہاں پر جو حمزہ ہے یہ کون سا حمزہ ہے ہم بولتے ہیں حمزۃ الوصل حمزۃ الوصل ٹھیک ہے اس کا نام کیا ہے احدهم ان میں سے ایک نے جواب دیا ٹھیک ہے کیا بولا اسمها لیلا اسمها لیلا اس کا نام لیلا ہے اس کا نام لیلا ہے ٹھیک ہے یہ کون سا جملہ ہے اسمها لیلا ہم بولیں گے الجملۃ الاسمیہ کیوں کیونکہ اس جملے کی ابتدا اسم سے ہوئی ہے تو کدھر ہے مبتدا اور کدھر ہے خبر اسم کو ہم بولیں گے مبتدا ٹھیک ہے وہو مضاف ہا جو ہے اس کو ہم بولیں گے مضاف الیہ لیلا جو ہے اس کو ہم بولیں گے خبر ٹھیک ہے حامد پھر حامد نے کیا بولا اين بيتكم الجديد اين بيتكم الجديد آپ کا نیا گھر کہاں ہے احدهم ان میں سے ایک نے کہا بيتنا الجديد بيتنا الجديد قريب من المطار قريب من المطار ہمارا نیا گھر ہمارا نیا گھر قریب ہے ایئرپورٹ سے ہمارا نیا گھر قریب ہے ایئرپورٹ سے حامد پھر حامد نے کیا بولا اانتم فی المدرسۃ الثانویۃ اانتم فی المدرسۃ الثانویۃ کیا آپ سیکنڈری سکول میں ہو یعنی کیا آپ سیکنڈری سکول میں پڑھتے ہو ٹھیک ہے اانتم فی المدرسۃ الثانویۃ کیا آپ سیکنڈری سکول میں ہو پھر انہوں نے کیا جواب دیا چلیے دیکھتے ہیں احدهم ان میں سے ایک نے کہا لا نہیں نحن بالجامعۃ نحن بالجامعۃ ہم یونیورسٹی سے ہیں یعنی ہم یونیورسٹی میں پڑھتے ہیں انا فی کلیۃ الہندسۃ انا فی کلیۃ الہندسۃ میں فیکلٹی آف انجینئرنگ میں ہوں ٹھیک ہے میں انجینئرنگ کالج میں ہوں فیکلٹی آف انجینئرنگ و محمود اور محمود فی کلیۃ الطب ٹھیک ہے اور محمود جو ہے وہ
فاكلتي اوف ميليسن ما ٹھیک ہے وابراهيم في كليه الشريعه وابراهيم في كليه الشريعه اور ابراہیم فیکلٹی آف اسلامک لا ہے ٹھیک ہے اس میں پڑھتا ہے ویوسف فی کلیت تجارتی اور یوسف ہے اور جو یوسف ہے وہ فیکلٹی آف کامرس میں ہے ٹھیک ہے لا نہیں نحن بالجامعتی ہم یونیورسٹی سے ہے انا فی کلیت الہندستی میں انجینئرنگ کالج میں پڑھتا ہوں ومحمود اور محمود فی کلیت طبی اور محمود فیکلٹی آف میڈیسن میں پڑھتا ہے ٹھیک ہے و ابراہیم فی کلیت الشریعتی اور ابراہیم فی کلیت الشریعتی فیکلٹی آف اسلامک لا میں ہے ٹھیک ہے و یوسف اور یوسف فی کلیت تجارتی و یوسف فی کلیت تجارتی اور یوسف فیکلٹی آف کامرس میں ہے ٹھیک ہے حامد پھر حامد نے کیا بولا من ذلک الفتی الذی فی سیارتکم ٹھیک ہے من ذلک الفتی وہ نوجوان لڑکا کون ہے الذی فی سیارتکم جو آپ کی گاڑی میں ہے ٹھیک ہے پھر انہوں نے کیا جواب دیا محمود محمود نے بولا ہوا زمیلی وہ میرا کلاس میٹ ہے حامد حامد نے کیا بولا من اینا ہوا وہ کہاں سے ہے محمود محمود نے جواب دیا ہوا من انکلترا وہ انگلینڈ سے ہے حامد پھر حامد نے بولا مسموہ اس کا نام کیا ہے ٹھیک ہے محمود محمود نے بولا اسمہ ولیم اس کا نام ولیم ہے اور جو ولیم ہے یہ غیر منصرف ہے یعنی غیر منون ہے اس پر ہم تنوین نہیں دیتے یہ ہم نے پڑھا ہے حامد پھر حامد نے بولا امسلم ہوا کیا وہ مسلمان ہے محمود نے کیا بولا لا نہیں ہوا نصرانی وہ نصرانی ہے ٹھیک ہے ابوہ استاذی اس کا باپ میرا استاد ہے اسمہ الدکتور ادواردو ٹھیک ہے اس کا نام ڈاکٹر ایڈورڈ ہے ٹھیک ہے ادواردو یہ اعجمی نام ہے اسی وجہ سے اس پر ہم تنوین نہیں دیں گے ٹھیک ہے حامد نے بولا اذهبتم الى المستشفى کیا آپ ہاسپٹل گئے لزیارت عمکم آپ کے انکل کی زیارت کے لیے اليوم آج ٹھیک ہے کیا آپ ہاسپٹل گئے اپنے یا آپ کے انکل کی زیارت کے لیے آج تو انہوں نے کیا بولا یوسف نے بولا نعم ہاں ذهبنا ہم گئے جو ہے یہ کون سا جملہ ہے ہم بولیں گے الجملۃ الفعلیہ کیونکہ اس جملے کی ابتدا فعل سے ہوئی ہے تو کدھر ہے فعل اور کدھر ہے فاعل ٹھیک ہے ذهبنا ٹھیک ہے یہ کون سا جملہ ہے الجملۃ الفعلیہ ٹھیک ہے الجملۃ الفعلیہ کیونکہ اس جملے کی ابتدا فعل سے ہوئی ہے ٹھیک ہے تو کدھر ہے فعل اور کدھر ہے فاعل ذهب اس کو ہم کیا بولیں گے الفعل الماضی کیا بولیں گے الفعل الماضی ٹھیک ہے فاعل کدھر ہے نا جو ہے نا اس کو ہم بولیں گے الفاعل کیا بولیں گے الفاعل ٹھیک ہے یہ آپ کو بھی اختصار یاد رکھنا ہے انشاءاللہ ان کی ڈیٹیل آگے آئے گی تو چلیے آگے اب ہم کریں گے ایکسرسائز تمارین ٹھیک ہے Exercise number 1 أجب عن الأسئلة الآتية Answer the following questions یہاں پر جو questions ہیں ہمیں ان کی answers دینے ہیں تو چلیے کرتے ہیں Question number 1 من أنتم آپ کون ہو آپ سب کون ہو ٹھیک ہے تو ہم کیا لکھیں گے ہم یہاں پر لکھیں گے اس کا جواب نحن مسلمون ٹھیک ہے نحن ہم جمع کے ساتھ استعمال کرتے ہیں اور جمع کا ہی کوسچن کیا گیا ہے ٹھیک ہے تو ہم نحنو استعمال کریں گے نحنو مسلمون ہم مسلمان ہیں کوسچن نمبر 2 اینا بیتکم آپ کا گھر کدھر ہے تو ہم کیا بولیں گے ہم بولیں گے ہمارا گھر ٹھیک ہے ہمارا گھر بیتنا کیا بولیں گے بیتنا ٹھیک ہے بیتنا خلف المسجد ٹھیک ہے کیا مطلب
ہمارا گھر مسجد کے پیچھے ہے ٹھیک ہے بیتنا خلف المسجد ہمارا گھر مسجد کے پیچھے ہیں کوسچن نمبر 3 مر ربکم مر ربکم آپ کا رب کون ہے ہم کیا بولیں گے ربنا ٹھیک ہے ربنا ہمارا رب اللہ ٹھیک ہے ہمارا رب اللہ سبحانہ و تعالی ہے کوسچن نمبر 4 ما لغتکم ما لغتکم آپ کی زبان کیا ہے یعنی آپ کی زبان کون سی ہے ٹھیک ہے تو ہم کیا بولیں گے لغتنا العربیۃ ٹھیک ہے لغتنا اس کا کیا مطلب ہے لغتنا ہماری زبان ٹھیک ہے العربیۃ عربی ہے ٹھیک ہے لغتنا العربیۃ ٹھیک ہے چلیے آگے کوسچن نمبر 5 اینا مدرستکم اینا مدرستکم آپ کا مدرسہ کدھر ہے ہم کیا لکھیں گے ہم لکھیں گے مدرستنا مدرستنا ٹھیک ہے مدرستنا امام ٹھیک ہے امام المسجد ٹھیک ہے اس طرح بھی آپ لکھ سکتے ہیں سمپل سینٹینس مدرستنا ہمارا مدرسہ ہمارا سکول امام المسجد مسجد کے سامنے ہیں ٹھیک ہے امام المسجد دی چلیے آگے کوسچن نمبر 6 اَأَنتُم مُسْلِمُونَ اَأَنتُم مُسْلِمُونَ کیا آپ مسلمان ہو ہم کیا بولیں گے نعم ٹھیک ہے کیا بولیں گے نعم ہاں ٹھیک ہے نعم نحن نحن مسلمون مسلمون ٹھیک ہے وللہ الحمد طیب چلیے آگے کوسچن نمبر 7 افی بیتکم افی بیتکم حدیقۃ کیا مطلب کیا آپ کے گھر میں کوئی باغ ہے کیا آپ کے گھر میں کوئی باغ ہے ہم بولیں گے کہ نہیں ہمارے گھر میں باغ نہیں ہے تو ہم کس طرح سے بولیں گے ہم یہاں پر لکھیں گے ٹھیک ہے ہم لکھیں گے یہاں پر لا ٹھیک ہے لا ما فی بیتنا ٹھیک ہے لا ما فی بیتنا بیتنا ٹھیک ہے لا ما فی بیتنا حدیقۃ ٹھیک ہے حدیقۃ ٹھیک ہے آپ اس طرح بھی بول سکتے ہو نعم ٹھیک ہے آپ نعم بھی استعمال کر سکتے ہو پھر آپ بول سکتے ہو نعم فی بیتنا حدیقۃ ہاں ہمارے گھر میں باغ ہے یا آپ اس طرح بھی بول سکتے ہیں لا نہیں ما فی بیتنا حدیقۃ ہمارے گھر میں باغ نہیں ہے ٹھیک ہے چلیے آگے کوسچن نمبر 8 اعندکم سیارۃ اعندکم سیارۃ کیا آپ کے پاس کوئی گاڑی ہے ہم کیا بولیں گے نعم ٹھیک ہے ہم بولیں گے نعم عندنا ٹھیک ہے نعم عندنا نعم عندنا سیارۃ نعم عندنا سیارۃ ہاں ہمارے پاس گاڑی ہے کوسچن نمبر 9 اینا مدرسکم اینا مدرسکم آپ کا استاد کہاں ہے آپ کا استاد کہاں ہے ہم کیا بولیں گے ہم بولیں گے یہاں پر خرج ٹھیک ہے خرج یعنی وہ نکلا ٹھیک ہے خرج کہاں نکلا ٹھیک ہے خرج من ال یعنی کہاں سے نکلا خرج من المدرستی وہ اسکول سے نکلا مدرستی و ذهب اور وہ گیا و ذهب الى المدير ٹھیک ہے آپ کچھ بھی لکھ سکتے ہیں ٹھیک ہے و ذهب الى المدير اور وہ ہیڈ ماسٹر کے پاس گیا ٹھیک ہے یا ہم بولیں گے و ذهب الى المدير اور وہ ہیڈ ماسٹر تک گیا یعنی وہ ادھر گیا ہیڈ ماسٹر کے پاس ٹھیک ہے ٹھیک ہے کوسچن نمبر 10 اب رہا کوسچن نمبر 10 اانتم مدرسون اانتم مدرسون کیا مطلب کیا آپ ٹیچرز ہو کیا آپ ٹیچرز ہو تو ہم کیا بولیں گے ہم بولیں گے ہم یہاں پر لکھیں گے لا ٹھیک ہے لا نحن لا نحن نہیں ہم ہم کیا ہے
طلاب ٹھیک ہے ہم اسٹوڈنٹس ہیں طلاب ٹھیک ہے لا نہیں نحن طلاب ہم اسٹوڈنٹس ہیں ٹھیک ہے بہت ہی آسان ہے کوئی مشکل نہیں ہے چلیے آگے ایکسرسائز نمبر 2 اقرا واكتب ریڈ اینڈ رائٹ یہ آپ کو پڑھنا بھی ہے اور یہ آپ کو لکھنا بھی ہے تو چلیے کرتے ہیں نحن مسلمون ہم مسلمان ہیں ٹھیک ہے جمع میں نحن ہم جمع کے ساتھ استعمال کرتے ہیں اور دو کے ساتھ بھی استعمال کرتے ہیں اور واحد جو ہے سنگولر اس کے ساتھ ہم انا استعمال کرتے ہیں ٹھیک ہے الاسلام دیننا اسلام ہمارا دین ہے ٹھیک ہے یہ کون سا جملہ ہے الاسلام دیننا ہم بولیں گے الجملۃ الاسمیہ کیوں کیونکہ اس جملے کی ابتدا اسم سے ہوئی ہے تو کدھر ہے مبتدا اور کدھر ہے خبر الاسلام جو ہے یہ مبتدا ہے ٹھیک ہے یہ سبجیکٹ ہے اسی کے متعلق ہم بات کر رہے ہیں ٹھیک ہے اس کی کیا خبر ہے دیننا ٹھیک ہے دیننا جو ہے یہ خبر ہے ٹھیک ہے دینو مضاف بنتا ہے اور نا جو ہے ضمیر متصل یہ مضاف الیہ بنتا ہے ٹھیک ہے تو ہم بولیں گے الاسلام کو مبتدا اور دیننا جو ہے مضاف اور مضاف الیہ خبر ٹھیک ہے واللہ ربنا اور اللہ سبحانہ و تعالی ہمارا رب ہے ٹھیک ہے و کو ہم کیا بولتے ہیں حرف عطف ٹھیک ہے اس کو بولتے ہیں حرف عطف ٹھیک ہے اللہ جو ہے اس کو ہم بولیں گے لفظ الجلالتی ٹھیک ہے لفظ الجلالتی اور پھر ہم بولیں گے مبتدا ٹھیک ہے ربنا جو ہے یہ اس کی خبر ہے چلیے آگے ومحمد صلی اللہ علیہ وسلم سب پڑھیے صلی اللہ علیہ وسلم اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم نبینا ہمارے نبی ہیں ٹھیک ہے بہت آسان ہے کوئی مشکل نہیں ہے و جو ہے اس کو ہم بولیں گے حرف عطف ٹھیک ہے پھر محمد جو ہے اس کو ہم بولیں گے فی الحال مبتدا ٹھیک ہے اور اس کی کیا خبر ہے نبینا ہمارے نبی ہیں چلیے آگے والقرآن دستورنا اور قرآن ہمارا دستور ہے یعنی ہمارا کانسٹیٹیوشن ہے ٹھیک ہے والقرآن دستورنا اور قرآن ہمارا دستور ہے یعنی کانسٹیٹیوشن ہے ٹھیک ہے القرآن کو ہم بولیں گے فی الحال مبتدا ٹھیک ہے اور دستور جو ہے اس کو ہم بولیں گے خبر وہو مضاف اور نا جو ہے اس کو ہم بولیں گے مضاف الیہ والکعبۃ قبلتنا اور کعبہ ہمارا قبلہ ہے ٹھیک ہے یہاں پر جو دستور جو ہے را پیش رو اس پر پیش کیوں آیا ٹھیک ہے کیونکہ یہ خبر بنتا ہے ٹھیک ہے اور جو خبر ہوتی ہے وہ مرفوع ہوتی ہے یعنی اس پر پیش لگتی ہے ٹھیک ہے اسی وجہ سے ہم یہاں پر دستور پڑھیں گے دستورہ نہیں پڑھیں گے ٹھیک ہے والکعبۃ قبلتنا اور کعبہ ہمارا قبلہ ہے والعربیۃ لغتنا اور عربی ہماری زبان ہے ٹھیک ہے بہت آسان ہے کوئی مشکل نہیں ہے اینا مدرسکم آپ کے استاد کہاں ہیں آپ کے استاد کہاں ہیں یا اخوان اے بھائیو ٹھیک ہے اے بھائیو آپ کے استاد کہاں ہیں پھر کیا جواب دیا ہے انہوں نے خرج الآن وہ نکلے ابھی ٹھیک ہے یا اس وقت من الفصل کلاس روم سے وذهب اور گئے الى المدیر پرنسپل تک یا ہیڈ ماسٹر تک ٹھیک ہے خرج الآن وہ نکلے اس وقت من الفصل کلاس روم سے وذهب اور گئے الى المدیر ہیڈ ماسٹر تک ٹھیک ہے یہ کون سا جملہ ہے خرج الآن من الفصل وذهب الى المدیر ہم بولیں گے الجملۃ الفعلیہ کیوں کیونکہ اس جملے کی ابتدا فعل سے ہوئی ہے تو کدھر ہے فعل اور کدھر ہے فاعل ٹھیک ہے خرج ہے خرج اس کو ہم بولیں گے فعل الفعل الماضی ٹھیک ہے الفعل الماضی ٹھیک ہے اس کا فاعل کدھر ہے وہ مستتر ہے ٹھیک ہے مستتر ٹھیک ہے یعنی وہ ہڈن ہے ٹھیک ہے وہ ظاہر نہیں ہے یہاں پر ٹھیک ہے وہ اور وہ کیا ہے وہ استاد ہے ٹھیک ہے اور وہ استاد ہے ٹھیک ہے خرج فعل ہے اس کا فاعل جو ہے وہ مستتر ہے یعنی ہڈن ہے ٹھیک ہے اور وہ کیا ہے اور وہ ہوا ہے ٹھیک ہے ضمیر جو ہے ہم کیا بولتے ہیں وہ
نکلا وہ نکلا ٹھیک ہے وہ نکلا اور جو یہ وہ ہے یہ فاعل ہے اور جو یہ فاعل ہے وہ یہ کس کو ریپرزینٹ کرتا ہے یہ استاد کو ریپرزینٹ کرتا ہے یہ آپ کو بالاختصار مختصرا یاد رکھنا ہے انشاءاللہ ان کی ڈیٹیل آگے آئے گی ٹھیک ہے خرج کو ہم بولیں گے الفعل الماضی فاعل جو ہے وہ مستتر ہے یعنی ہڈن ہے اور وہ کیا ہے اور وہ ہوا ہے ضمیر ہے اور جو ضمیر ہے ہوا وہ کس کی طرف لوٹتی ہے وہ استاد کی طرف لوٹتی ہیں یہ آپ کو مختصرا یاد رکھنا ہے الآن جو ہے اس کو ہم بولیں گے ظرف ٹھیک ہے من الفصل کو ہم بولیں گے جار و مجرور من حرف جر ہے الفصل اسم مجرور ٹھیک ہے جار مجرور و کو ہم بولیں گے حرف عطف ذهب کو ہم بولیں گے فی الحال الفعل الماضی ٹھیک ہے ذهب جو ہے یہ بھی الفعل الماضی ہے اس کا فاعل کدھر ہے وہ گیا ٹھیک ہے اس کا جو فاعل ہے وہ ہے ٹھیک ہے اس کو ہم بولیں گے فاعل جو ہے وہ یہاں پر ظاہر نہیں ہے اسی لیے ہم بولیں گے مستتر یعنی ہڈن ہے اور وہ کیا ہے وہ ضمیر ہوا ہے ٹھیک ہے ہوا جو ہے ضمیر وہ یہاں پر ہڈن ہے اور وہ کس کی طرف لوٹتی ہے یہ ضمیر وہ لوٹتی ہے استاد کی طرف ٹھیک ہے وذهب اور وہ گیا الی المدیر ہیڈ ماسٹر تک ٹھیک ہے یا ہیڈ ماسٹر کے پاس ٹھیک ہے یا آپ بالاختصار مختصرا یاد رکھ لیجئے الی المدیر کو ہم بولیں گے جار و مجرور چلیے آگے فی ای شارع بیتکم فی ای شارع بیتکم آپ کا گھر ٹھیک ہے آپ کا گھر کس سڑک پر ہے آپ کا گھر کس سڑک پر ہے ٹھیک ہے فی جو ہے فی بمعنی اعلیٰ استعمال ہوگا یہاں پر ٹھیک ہے فی جو ہے یہ اس کا معنی کیا ہوگا یہاں پر اعلیٰ ٹھیک ہے فی ای شارع کس سڑک پر ٹھیک ہے کس سڑک میں نہیں ٹھیک ہے کس سڑک پر بیتکم آپ کا گھر ہے ٹھیک ہے دوسری بات آپ کو یاد رکھنی ہے ایو جو ہے اس سے پہلے ہم نے پڑھا ہے ایو جو ہے ایو یہ ایز اے مضاف استعمال ہوتا ہے ٹھیک ہے یہ مضاف استعمال ہوتا ہے یعنی اس پر تنوین نہیں لگتی ہے ٹھیک ہے اس سے پہلے ہم نے فی لایا ہے اور فی جو ہے یہ حرف جر ہے اسی وجہ سے یہاں پر ایو کے بجائے ای آ گیا ٹھیک ہے کیونکہ اس سے پہلے ہم نے حرف جر لایا اور یہ اسم مجرور بنے گا اور یہ پھر مضاف بھی بنے گا خود اور شارعین جو ہے یہ مضاف الی بنے گا یہ آپ کو بالاختصار مختصرا یاد رکھنا ہے انشاءاللہ ان کی ڈیٹیلس آگے آئے گی چلیے آگے فی ای شارع بیتکم آپ کا گھر کس سڑک پر ہے پھر کیا جواب دیا گیا ہے بیتنا ہمارا گھر فی الشارع سڑک پر ہے ٹھیک ہے الذی امام المحکمۃ ٹھیک ہے یعنی ہمارا گھر ٹھیک ہے ہمارا گھر سڑک پر ہے جو محکمہ کے سامنے ہے یعنی محکمہ ہم کس کو بولتے ہیں محکمہ ہم بولتے ہیں کورٹ کو ٹھیک ہے محکمہ ہم بولتے ہیں کورٹ کو یعنی ہمارا گھر اس سڑک پر ہے جو محکمہ کے سامنے یعنی کورٹ کے سامنے جو سڑک ہے وہاں پر ہمارا گھر ہے ٹھیک ہے چلیے آگے ابونا صدیق عمکم ابونا صدیق عمکم ہمارا باپ ٹھیک ہے ہمارا باپ آپ کے چچا کا دوست ہے ہمارا باپ آپ کے انکل کا دوست ہے ٹھیک ہے اأنتم مدرسون اأنتم مدرسون کیا آپ ٹیچرز ہو کیا آپ ٹیچرز ہو ٹھیک ہے پھر کیا جواب دیا گیا ہے لا نحن اطباء نہیں ہم ڈاکٹرز ہیں نہیں ہم ڈاکٹرز ہیں ٹھیک ہے بہت ہی آسان ہے کوئی مشکل نہیں ہے چلیے آگے اأنتم ابناء المدیر اأنتم ابناء المدیر کیا آپ ہیڈ ماسٹر کے بیٹے ہو ٹھیک ہے پھر کیا جواب دیا گیا ہے لا نہیں نحن حفدته نحن حفدته ہم اس کے پوتے ہیں ٹھیک ہے حفید جو ہے حفید اس کا کیا معنی ہے پوتا ٹھیک ہے یہ واحد ہے ٹھیک ہے سنگولر اور اس کی کیا جمع ہے حفدت ٹھیک ہے حفدت ٹھیک ہے اس کی جمع ہے اأنتم ابناء المدیر کیا آپ ہیڈ ماسٹر کے بیٹے ہو لا نہیں نحن حفدته ہم اس کے پوتے ہیں ٹھیک ہے چلیے آگے مدرستنا کبیرۃ مدرستنا ہمارا مدرسہ ہمارا سکول ٹھیک ہے کبیرۃ بڑا ہے و مدرستکم اور آپ کا مدرسہ ٹھیک ہے یہ جمع میں ہے کم جو ہے یہ ہم جمع کے ساتھ استعمال کرتے ہیں اور کا جو ہے یہ ہم واحد کے ساتھ استعمال کرتے ہیں ٹھیک ہے وہ مدرسۃ کم اور آپ کا مدرسہ
صغیرتن چھوٹا ہے. چلیے آگے. لنا حدیقتن جمیلتن, لنا حدیقتن جمیلتن, ہمارا ایک خوبصورت باغ ہے, ٹھیک ہے. فی تلک القریتی, اس گاؤں میں, ٹھیک ہے, اس گاؤں میں ہمارا ایک خوبصورت باغ ہے, ٹھیک ہے. القریہ یعنی قریتن جو ہے, قریتن گاؤں کو بولتے ہیں, ٹھیک ہے. چلیے آگے. اخونا طالب, اخونا طالب ہمارا بھائی ایک اسٹوڈنٹ ہے. فی کلیت طب, فی کلیت طب میڈیکل کالج میں, ٹھیک ہے. چلیے آگے. اانتم اطباء, اانتم اطباء, کیا آپ ڈاکٹرز ہو؟ پھر کیا جواب دیا گیا ہے؟ بعضنا اطباء, ہم میں سے بعض ڈاکٹرز ہیں. وبعضنا, اور ہم میں سے بعض مہندسون انجینئرس ہیں, ٹھیک ہے. بعضنا اطباء, ہم میں سے بعض, ٹھیک ہے, ڈاکٹرز ہیں. وبعضنا, اور ہم میں سے بعض مہندسون انجینئرس ہیں. چلیے آگے. اللہ ربنا و ربکم, اللہ سبحانہ و تعالی ہمارا رب ہے اور آپ کا رب ہے, ٹھیک ہے. اینا ذهبتم یا اخوان, اینا ذهبتم یا اخوان, اے بھائیو آپ کہاں گئے, ٹھیک ہے. اے بھائیو آپ کہاں گئے, ٹھیک ہے. ذهبتم جو ہے, ذهبتم, اس میں اگر ہم یہاں پر لکھیں گے ذهبتم, ذهبتم, یہ الفعل الماضی ہے, ٹھیک ہے, الفعل الماضی ہے. ذهب جو ہے اس میں یہ فعل ہے, ٹھیک ہے, اس کو ہم بولیں گے الفعل. اور تم جو ہے یہ فاعل ہے, ٹھیک ہے, یہ فاعل کو ریپرزینٹ کرتا ہے, ٹھیک ہے. مثال کے طور پر اگر ہمارے سامنے خالد ہوگا, ٹھیک ہے, اور حامد ہوگا, ٹھیک ہے, اور ادریس ہوگا, اب اگر ہمیں ان کو بولنا ہوگا کہ اے بھائیو آپ کہاں گئے, تو ہم کیا استعمال کریں گے؟ ہم استعمال کریں گے ذهبتم, ٹھیک ہے. ذهبتا ہم استعمال نہیں کریں, کیونکہ ذهبتا جو ہے وہ ہم ایک کے ساتھ استعمال کرتے ہیں. اس وقت ہمارے سامنے خالد ہے, حامد ہے اور ادریس ہے, تو ہم استعمال کریں گے جمع کا صیغہ, ٹھیک ہے. تو ہم بولیں گے اینا ذهبتم, اینا ذهبتم یا اخوان, اے بھائیو آپ کدھر گئے, ٹھیک ہے. ذهب جو ہے اس کو ہم بولیں گے الفعل, تم جو ہے اس کو ہم بولیں گے فاعل, یعنی یہ خالد, حامد اور ادریس کو کیا کرتا ہے؟ ریپرزینٹ کرتا ہے, ٹھیک ہے. بہت آسان ہے, کوئی مشکل نہیں ہے. اینا ذهبتم یا اخوان, اے بھائیو آپ کہاں گئے؟ پھر کیا جواب دیا ہے انہوں نے؟ ذهبنا الى السوق, ذهبنا الى السوق, ہم بازار تک گئے, ہم بازار تک گئے, ٹھیک ہے. ذهب جو ہے پہلے ہم بولیں گے کون سا جملہ ہے؟ ذهبنا الى السوق, ہم بولیں گے الجملۃ الفعلیہ. کیوں؟ کیونکہ اس جملے کی ابتدا فعل سے ہوئی ہے, تو کدھر ہے فعل اور کدھر ہے فاعل؟ ذهب جو ہے, ذهب اس کو ہم بولیں گے الفعل الماضی, نا جو ہے نا اس کو ہم بولیں گے فاعل, ٹھیک ہے. اور یہ کس کو ریپرزینٹ کرتا ہے؟ یہاں پر یہ ریپرزینٹ کرتا ہے جس طریقے سے ہم نے بولا, خالد کو, حامد کو اور ادریس کو, ٹھیک ہے. یعنی خالد, حامد اور ادریس بول رہے ہیں ذهبنا, ہم گئے, ٹھیک ہے. تو ہم بولیں گے ذهب کو فعل, ٹھیک ہے, الفعل الماضی. طیب پھر ہم بولیں گے نا جو ہے یہ فاعل ہے, ٹھیک ہے, یہ فاعل ہے. الى السوق, بازار تک, یہ جار و مجرور ہے, ٹھیک ہے. بہت ہی آسان ہے, کوئی مشکل نہیں ہے. ذهب کو ہم نے بولا الفعل الماضی, نا جو ہے اس کو ہم نے بولا فاعل کو. اور یہ کس کو ریپرزینٹ کرتا ہے یہاں پر؟ یہ ریپرزینٹ کرتا ہے یہاں پر خالد کو, حامد کو اور ادریس کو. بہت ہی آسان ہے, کوئی مشکل نہیں ہے. چلیے آگے. Exercise number 3. اضف الاسماء الاتيه, ٹھیک ہے, آنے والے اسماء کو مضاف بنائیے. الى الضمائر, ضمائر کی طرف. كما هو موضح في المثال, جیسے کہ مثال میں واضح کیا گیا ہے, ٹھیک ہے. یعنی جو یہاں پر ناؤنز دیے گئے ہیں, ٹھیک ہے, عمون ہے, مدرسۃ ہے, ٹھیک ہے, لغتن ہے, ابن ہے, ہمیں ان کو ضمیر کے ساتھ یوز کرنا ہے, ٹھیک ہے. ضمیر متصل کے ساتھ ہمیں ان کو یوز کرنا ہے, ٹھیک ہے. ایک مضاف بنے گا اور دوسرا مضاف الیہ بنے گا, ٹھیک ہے. ناؤن جو ہے, اسما جو ہے, ٹھیک ہے, عمون ہے یا صدیقن ہے, یہ مضاف بنے گے, اور ضمیر متصل جو ہم ان کے ساتھ استعمال کریں گے وہ مضاف الیہ بنیں گے, ٹھیک ہے. کیونکہ قاعدہ ہے جب بھی ضمیر متصل اسم کے ساتھ اٹیچ ہوتا ہے, ٹھیک ہے, آتا ہے,
تب جو اسم ہوتا ہے وہ مضاف بنتا ہے اور جو ضمیر متصل ہوتا ہے وہ مضاف الیہ بنتا ہے ٹھیک ہے اب دیکھیں یہاں پر مثال کی طرف بیتن یہاں پر لکھا ہوا ہے بیتن یعنی ایک گھر یا کوئی گھر پھر یہاں پر کیا لکھا ہوا ہے بیتکم ٹھیک ہے بیتکم آپ کا گھر ٹھیک ہے یعنی ہم نے بیت کو کم کے ساتھ اٹیچ کیا ہے ہم نے بیت کو کم کے ساتھ یوز کیا ہے ٹھیک ہے پھر ہم نے کس طرح سے یوز کیا ہے بیتن کو بیتنا ہمارا گھر ٹھیک ہے یعنی جو یہاں پر اسماء دیے گئے ہیں ہمیں بھی ان کے ساتھ کم استعمال کرنا ہے جو ضمیر متصل ہے اور نا استعمال کرنا ہے آئے دیکھتے ہیں کہ ہم ان کے ساتھ کس طرح سے یہ ان دو ضمیروں کو استعمال کرتے ہیں ٹھیک ہے امن ماں کو بولتے ہیں اب ہمیں بولنا ہے کہ آپ کی ماں ٹھیک ہے جمع کے ساتھ ٹھیک ہے یعنی ہمیں ہمارے جو مخاطب ہیں ٹھیک ہے جن کے ساتھ ہم بات کر رہے ہیں وہ جمع میں ہیں اب ہمیں ان کو بولنا ہے کہ آپ کی ماں ٹھیک ہے یعنی آپ سب کی ماں تو ہم کس طرح سے بولیں گے ہم یہاں پر لکھیں گے امکم کیا لکھیں گے امکم ٹھیک ہے امکم بہت آسان ہے کوئی مشکل نہیں ہے پھر ہمیں بولنا ہے کہ ہماری ماں تو ہم کس طرح سے بولیں گے ہم بولیں گے امنا ٹھیک ہے امنا امنا ٹھیک ہے چلیے آگے عمن انکل کو بولتے ہیں اب ہمیں بولنا ہے کہ آپ کا انکل تو ہم کس طرح سے بولیں گے ہم یہاں پر لکھیں گے عمکم ٹھیک ہے عمکم عمکم بن گیا ہے پھر ہمیں بولنا ہے کہ ہمارا انکل تو ہم کس طرح سے لکھیں گے یا بولیں گے ہم یہاں پر لکھیں گے عمونا ٹھیک ہے عمونا ہمارا انکل صدیقن دوست کو بولتے ہیں اب ہمیں بولنا ہے کہ آپ کا دوست تو ہم کس طرح سے لکھیں گے یا بولیں گے ہم یہاں پر لکھیں گے صدیقکم ٹھیک ہے صدیقکم ٹھیک ہے یہاں پر او ہے اور یہاں پر یہ کم ہے ٹھیک ہے صدیقکم آپ کا دوست اب ہمیں بولنا ہے کہ ہمارا دوست ٹھیک ہے تو ہم کس طرح سے بولیں گے ہم یہاں پر لکھیں گے صدیقنا صدیقنا ٹھیک ہے چلیے آگے مدرستن مدرستن اسکول کو بولتے ہیں ٹھیک ہے اب ہم لکھیں گے یہاں پر مدرستکم ٹھیک ہے مدرستکم آپ کا مدرسہ ٹھیک ہے اب ہمیں بولنا ہے ہمارا مدرسہ ٹھیک ہے ہم یہاں پر لکھیں گے مدرستنا ٹھیک ہے مدرستنا بن گیا اختن بہن کو بولتے ہیں اب ہم یہاں پر لکھیں گے اختکم ٹھیک ہے اختکم آپ کی بہن اختنا اختنا ہماری بہن ٹھیک ہے بہت آسان ہے لغتن زبان کو بولتے ہیں لینگویج کو بولتے ہیں لغتکم ٹھیک ہے لغتکم کیا مطلب آپ کی زبان جمع میں یعنی آپ سب کی زبان لغتنا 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 ہماری زبان ٹھیک ہے دینن دین کو بولتے ہیں دینکم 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 کیا مطلب آپ کا دین ٹھیک ہے دینونا دینونا ہمارا دین ٹھیک ہے بہت آسان ہے ابن کیا بولیں گے ابوکم ٹھیک ہے ابوکم ابوکم اور یہ واو کہاں سے آ ٹپکا ٹھیک ہے یہ واو کہاں سے آ گیا ٹھیک ہے بولیے ہم نے یہ واو کیوں لکھا یہ کہاں سے آ گیا یہ واو صاحب کدھر سے آ گیا واو صاحب اس لیے آ گیا کیونکہ ابن جو ہے یہاں پر مضاف بن گیا کیا بن گیا مضاف بن گیا ہم نے اس سے پہلے پڑھا ہے مختصراً ٹھیک ہے ہم نے کیا بولا تھا جب بھی ابن اور اخن مضاف بنیں گے تو واو صاحب آ جائیں گے تو واو صاحب آ جائیں گے ٹھیک ہے یہ آپ کو بالاختصار یاد رکھنا ہے انشاءاللہ ان کی ڈیٹیلز آگے ہم پڑھیں گے بإذن اللہ الکریم تو ابن جو ہے یہ کیا بنے گا ابوکم واو جو ہے واو صاحب یہ آ جائیں گے کیونکہ ابن جو ہے یہاں پر یہ مضاف بنے گا جب بھی ابن یا اخن مضاف بنے گا تو واو آ جائے گا ٹھیک ہے
یہ آپ کو فی الحال یاد رکھنا ہے، انشاءاللہ ان کی ڈیٹیلز آگے آئے گی. ابن ابوکم، ٹھیک ہے. اب ہمیں بولنا ہے کہ ہمارا باپ، تو ہم کس طرح سے بولیں گے؟ ابونا، ٹھیک ہے. ابو نا، ابو نا ہمارے والد، ٹھیک ہے. اخن بھائی کو بولتے ہیں. اخوکم، ٹھیک ہے، کیا لکھیں گے؟ اخوکم، اخوکم، ٹھیک ہے. ہمارا بھائی اخونا، ٹھیک ہے. اخونا، اخونا، ٹھیک ہے، بن گیا. بہت ہی آسان ہے، کوئی مشکل نہیں ہے. چلیے آگے. ایکسرسائز نمبر 4، اقرا ریڈ. ایو یوم ھذا، ایو یوم ھذا، یہ کون سا دن ہے؟ یہ کون سا دن ہے؟ ایو جو ہے یہ مضاف آتا ہے. کیا آتا ہے؟ مضاف آتا ہے، ٹھیک ہے. اور اس کے بعد والا جو اسم ہوتا ہے وہ مضاف الیہ یعنی مجرور ہوتا ہے، ٹھیک ہے. ایو یوم ھذا، یہ کون سا دن ہے؟ یہ کون سا دن ہے؟ ھذا یوم السبت، ھذا یوم السبت، یہ سٹرڈے کا دن ہے، یہ سٹرڈے کا دن ہے، ٹھیک ہے. یوم السبت ہم کس کو بولتے ہیں؟ یہ ہم بولتے ہیں سٹرڈے کو، ٹھیک ہے. ایو شہر ھذا، ایو شہر ھذا، یہ کون سا مہینہ ہے؟ یہ کون سا مہینہ ہے؟ ھذا شہر رجب، ھذا شہر رجب، یہ رجب کا مہینہ ہے، یہ رجب کا مہینہ ہے، ٹھیک ہے. یہ کون سا جملہ ہے؟ ھذا شہر رجب. ہم بولیں گے الجملۃ الاسمیہ. کیوں؟ کیونکہ اس جملے کی ابتدا اسم سے ہوئی ہے، تو کدھر ہے مبتدا اور کدھر ہے خبر. ھذا کو ہم بولیں گے مبتدا، ٹھیک ہے. مبتدا شہر رجب جو ہے یہ مضاف اور مضاف الی خبر بن جاتا ہے، ٹھیک ہے. بہت آسان ہے، کوئی مشکل نہیں ہے. شہر مضاف اور رجب مضاف الی، ٹھیک ہے. مہینے کی اضافت کی گئی ہے کس کی طرف؟ رجب کی طرف. یا ہم بولیں گے مہینے کی نسبت دی گئی ہے کس کی طرف؟ رجب کی طرف، ٹھیک ہے. اسی وجہ سے ہم بولیں گے شہر کو مضاف اور رجب کو ہم بولیں گے مضاف الی ہی. اور مضاف الی جو ہوتا ہے وہ مجرور ہوتا ہے، وہ مجرور ہوتا ہے، ٹھیک ہے. چلیے آگے. ایو کلیت ھذہ، ایو کلیت ھذہ، یہ کون سا کالج ہے یا یہ کون سی فیکلٹی ہے، ٹھیک ہے. ھذہ کلیت التجارت، ھذہ کلیت التجارت، یہ فیکلٹی آف کامرس ہیں، یہ فیکلٹی آف کامرس ہیں، ٹھیک ہے. بہت آسان ہے، کوئی مشکل نہیں ہے. ھذا کو بھی ہم بولیں گے مبتدا، ٹھیک ہے، کیونکہ یہ جملہ اسمیہ ہے، اسم سے اس جملے کی ابتدا ہوئی ہے. کلیت التجارتی کو ہم بولیں گے خبر، ٹھیک ہے. یہ مضاف بنتا ہے اور یہ مضاف الیہ بنتا ہے، ٹھیک ہے. کالج یا فیکلٹی کی اضافت کی گئی ہے کس کی طرف؟ التجارتی، ٹھیک ہے، کامرس کی طرف، ٹھیک ہے، فیکلٹی آف کامرس. چلیے آگے. فی ای مدرسۃ، فی ای مدرسۃ انت، کیا مطلب؟ فی ای مدرسۃ انت، آپ کس سکول میں ہو؟ آپ کس سکول میں ہو؟ پھر کیا جواب دیا گیا ہے؟ انا فی المدرسۃ المتوسطۃ، ٹھیک ہے. انا فی المدرسۃ المتوسطۃ، میں مڈل سکول میں ہوں، یعنی میں مڈل سکول میں پڑھتا ہوں، ٹھیک ہے. من ای بلد انت یا اخت، هل هذا صحیح؟ لا، من ای بلد انت آئے گا، ٹھیک ہے. یہاں پر غلطی ہوئی ہے. کیوں؟ اخت جو ہے یہ بہن ہے اور یہ مؤنث ہے، تو ہم کیا بولیں گے؟ من ای بلد انت، کیا بولیں گے؟ من ای بلد انت یا اخت، اے بہن آپ کس ملک سے ہو؟ آپ کس ملک سے ہو یا آپ کون سے ملک سے ہو، ٹھیک ہے. اس نے پھر کیا جواب دیا ہے؟ انا من الیونانی، انا من الیونانی، میں یونان سے ہوں، میں یونان سے ہوں، ٹھیک ہے. من ای بلد انت، من ای بلد انت یا اخت، اے بہن آپ کون سے دیش سے ہو، ٹھیک ہے. اس طرح بھی آپ بول سکتے ہیں، یا آپ کون سے ملک سے ہو. انا من الیونانی، میں یونان سے ہوں، ٹھیک ہے. بہت آسان ہے، کوئی مشکل نہیں ہے. چلیے آگے. ایکسرسائز نمبر 5، اقرا واكتب، ریڈ اینڈ رائٹ. یہ آپ کو پڑھنا بھی ہے اور آپ کو لکھنا بھی ہے، ٹھیک ہے.
ویلیم ٹھیک ہے ویلیم نام ہے ایڈوردو لندن باریسو پاکستان استنبول ٹھیک ہے یا استنبول ابراہیم اسماعیل اسحاق یعقوب ایوب سلیمان داود یونس ادریس جبرائیل ٹھیک ہے میکائیل فرعون ٹھیک ہے یہ کون سے نام ہیں یہ کون سے اسماء ہیں ہم بولیں گے العلم الاعجمی ٹھیک ہے العلم الاعجمی ٹھیک ہے اعجمی یہ غیر عربی نام ہے مذکر کے اور ہم نے کیا قاعدہ پڑھا تھا العلم الاعجمی لا ينون ٹھیک ہے لا ينون ٹھیک ہے ان پر ہم تنوین نہیں دیں گے لیکن اگر تھری لیٹرز کا ہوگا مثلا نوح یہ بھی تھری لیٹرز کا ہے ٹھیک ہے ون ٹو تھری ٹھیک ہے لیکن ہم نے کیا پڑھا تھا اگر تھری لیٹرز کا ہوگا اور اس کا بیچ والا جو لیٹر ہوگا اس پر سکون ہوگا ٹھیک ہے جیسا کہ یہاں پر ہے نوح میں یا خانن ٹھیک ہے خانن ٹھیک ہے بیچ والا جو لیٹر ہے اس پر سکون ہے اگر یہ کنڈیشن پائی جاتی ہے تھری لیٹرز اور بیچ والے لیٹر میں سکون تو ہم اس وقت تنوین دے سکتے ہیں ٹھیک ہے نوحن ہم نوح نہیں بول سکتے ہمیں نوحن بولنا ہے اس کے باوجود بھی نوحن جو ہے یہ غیر عربی نام ہے مذکر کا ٹھیک ہے بہت ہی آسان ہے کوئی مشکل نہیں ہے الغرض آپ کو یہ یاد رکھنا ہے کہ الاعلم الاعجمی لا ينون ٹھیک ہے غیر عربی نام جو ہوتے ہیں مذکر کے ٹھیک ہے پراپر نیمز ان پر ہم تنوین نہیں دیتے ہیں لیکن اگر وہ نام تھری لیٹرز کا ہوگا ٹھیک ہے مثلا نوحن اور اس کا جو بیچ والا لیٹر ہوگا اس پر سکون ہوگا تو ہم تنوین دے سکتے ہیں چلیے آگے ایکسرسائز نمبر 6 اقرأ المثال ثم حول الجمل الآتية مثله read the example ٹھیک ہے then change the following sentences on this pattern ٹھیک ہے ہم کو کیا کرنا مثال پڑھنی ہے اور پھر اس مثال کی طرح ہم کو باقی سینٹینس بھی چینج کرنے ہیں بہت آسان ہے ٹھیک ہے دیکھیے یہاں پر مثال نمبر 1 انت ذهبت الى المدرسه انت ذهبت الى المدرسه کیا معنی آپ گئے مدرسہ تک ٹھیک ہے پھر یہاں پر کیا لکھا ہوا ہے انتم ذهبتم الى المدرسه انتم ذهبتم الى المدرسه یعنی تم گئے مدرسہ تک ٹھیک ہے تم گئے سکول تک ٹھیک ہے یہاں پر یہ واحد کے لیے استعمال ہوا ہے ذهبت اور یہاں پر ہم نے ذهبتم جمع کے ساتھ استعمال کیا ہے ٹھیک ہے انت واحد کے ساتھ اور پھر ہم نے یہاں پر انتم استعمال کیا ہے جمع کے ساتھ ٹھیک ہے اسی طریقے سے ہم کو جو باقی سینٹنسز ہیں ان کو چینج کرنا ہے تو چلیے کرتے ہیں انت خرجت من الفصل انت خرجت من الفصل آپ نکلے کلاس روم سے ٹھیک ہے آپ ہمیں بولنا ہے کہ تم نکلے کلاس روم سے ٹھیک ہے تو ہم کیا بولیں گے انتم ٹھیک ہے انتم انتم خرجتم خرجتم ٹھیک ہے انتم خرجتم من الفصل ٹھیک ہے چلیے آگے انت جلست فی الفصل انت جلست فی الفصل تم کلاس روم میں بیٹھے ٹھیک ہے ایک کے ساتھ یہ بات کر رہا ہے انت جلست فی الفصل تو کلاس میں بیٹھا ٹھیک ہے اب ہمیں بولنا ہے کہ تم سب کلاس روم میں بیٹھے تو ہم کس طرح سے بولیں گے ہم بولیں گے انتم ٹھیک ہے انتم جلستم جلستم فی الفصل ٹھیک ہے یعنی ہمارے سامنے خالد ہے خالد صاحب ہے ادریس صاحب ہے ٹھیک ہے اور حامد ہے ٹھیک ہے اور مختلف جو طلاب ہیں اسٹوڈنٹس ہیں وہ ہمارے سامنے ہیں ٹھیک ہے اب ہم نے ان کو بولا انتم جلستم فی الفصل آپ کلاس روم میں بیٹھے آپ کلاس روم میں بیٹھے ٹھیک ہے انتم جو ہے یہ ضمیر ہے ضمیر منفصل ہے ٹھیک ہے ڈیٹیچڈ پروناؤن ہے ٹھیک ہے یہ کس کو ریپرزینٹ کرتا ہے یہاں پر یہ خالد کو ریپرزینٹ کرتا ہے ادریس کو ریپرزینٹ کرتا ہے اور حامد کو ریپرزینٹ کرتا ہے ٹھیک ہے
اسی وجہ سے ہم نے یہاں پر انتم استعمال کیا ہے کیونکہ ہم یہاں پر جمع کے ساتھ بات کر رہے ہیں ٹھیک ہے بہت آسان ہے کوئی مشکل نہیں ہے انتم جلستم فی الفصل تم کلاس روم میں بیٹھے ٹھیک ہے جلستم جو ہے جلس یہ فعل ہے تم جو ہے یہ فاعل ہے اور جو ہے تم ہی یہ کس کو ریپرزینٹ کرتا ہے یہ خالد کو ریپرزینٹ کرتا ہے ادریس صاحب کو اور حامد صاحب کو ریپرزینٹ کرتا ہے ٹھیک ہے چلیے آگے این ذهبت یا اخی اے میرے بھائی آپ کدھر گئے ٹھیک ہے اے میرے بھائی آپ کدھر گئے ٹھیک ہے اب ہمیں بولنا ہے کہ اے میرے بھائیو آپ کدھر گئے اے میرے بھائیو آپ کدھر گئے تو ہم کیا بولیں گے این ٹھیک ہے این ذهبتم این ذهبتم یا اخوانی اے میرے بھائیو آپ کدھر گئے ٹھیک ہے لماذا خرجت من الفصل یا ولد اے لڑکی آپ کلاس روم سے کیوں نکلے ٹھیک ہے لماذا وائی ٹھیک ہے کیوں ٹھیک ہے لماذا خرجت من الفصل یا ولد اے لڑکے آپ کلاس روم سے کیوں نکلے ٹھیک ہے اب ہمیں بولنا ہے کہ اے لڑکو آپ کلاس روم سے کیوں نکلے ٹھیک ہے تو ہم کیا بولیں گے لماذا ٹھیک ہے لماذا خرجتم لماذا خرجتم خرجتم من الفصل ٹھیک ہے یا اولاد ٹھیک ہے بن گیا بہت آسان ہے کوئی مشکل نہیں ہے چلیے آگے الکلمات الجدیدۃ ٹھیک ہے اہلا وسہلا ومرحبا اس کا کیا معنی ہے ویلکم ٹھیک ہے یہ آپ کو بالاختصار اس کا معنی یاد رکھنا ہے ویلکم انشاءاللہ ان کی ڈیٹیلس آگے آئے گی ان کی ڈیٹیل آگے آئے گی ٹھیک ہے طفلتن جس کو بولتے ہیں چائلڈ کو بولتے ہیں ٹھیک ہے لیکن یہ فیمیل ہیں ٹھیک ہے المطار ایئرپورٹ کو بولتے ہیں ٹھیک ہے الکلیت کالج کو بولتے ہیں یا فیکلٹی کو بولتے ہیں کلیت الطب ٹھیک ہے فیکلٹی آف میڈیسن کو بولتے ہیں کلیت الہندسی ٹھیک ہے فیکلٹی آف انجینئرنگ کو بولتے ہیں کلیت التجارتی ٹھیک ہے فیکلٹی آف کامرس کو بولتے ہیں کلیت الشریعتی ٹھیک ہے فیکلٹی آف اسلامک لا کو بولتے ہیں نصرانی ٹھیک ہے کرسچن کو بولتے ہیں اور اس کی کیا جمع ہے نصارا ٹھیک ہے النبی ٹھیک ہے پرافٹ کو بولتے ہیں الدین ریلیجن کو بولتے ہیں اخوتن جو ہے یہ اخن کی جمع ہے ٹھیک ہے یہ اخن کی جمع ہے الدستور ٹھیک ہے کانسٹیٹیوشن کو بولتے ہیں لا کو بولتے ہیں القبلۃ ٹھیک ہے یہ آپ کو پتا ہے قبلہ کس کو بولتے ہیں المحکمۃ ٹھیک ہے لا کورٹ کو بولتے ہیں کورٹ کو بولتے ہیں حفیدن ٹھیک ہے گرینڈ سن کو بولتے ہیں اور اس کی کیا جمع ہے حفادۃ ٹھیک ہے الحدیقۃ گارڈن کو بولتے ہیں الرب ٹھیک ہے لارڈ کو بولتے ہیں یہ آپ کو پتا ہی ہے یوم السبت سیٹرڈے کو بولتے ہیں الشہر ٹھیک ہے مہینے کو بولتے ہیں منتھ کو بولتے ہیں رجب ٹھیک ہے رجب کا مہینہ ٹھیک ہے دا منتھ آف رجب ٹھیک ہے الیونان گریس کو بولتے ہیں ٹھیک ہے شفاہ اللہ ٹھیک ہے اللہ تعالیٰ اس کو شفا دے ٹھیک ہے اسی کے ساتھ بعون اللہ تعالی ہم نے چیپٹر نمبر 14 مکمل کر لیا ہے تو دیجیے اجازت ملتے ہیں اگلے ہفتے اگلے درس کے ساتھ سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الی والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ يا طالب العلم قم لا تنم فإن الزمان انقضى وانصرم فكن ما حييت ضنينا به فظنك بالوقت عين الكرم وكن حلس درسك وافرح به تكن قائدا في غد للأمم.